السلام علیکم، امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے۔ کچے آموں کے استعمال کے سات بہترین فوائد۔ کچے آم آج کل ہر جگہ دستیاب ہیں اور لوگ انہیں چٹنیوں یا مختلف چیزوں کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ پاکستان میں کچے آموں سے مشروب تیار کیے جاتے ہیں، جبکہ چٹنیوں کا ذکر اوپر ہو چکا ہے۔ اس کا اچار بھی تیار کیا جاتا ہے، جبکہ متعدد غذائی اجزاء کے باعث کچے آم بھی صحت کے لیے مفید ثابت ہوتے ہیں۔ شدید گرمی سے تحفظ۔ کچے آموں کے جوس سے گرمی کے اثرات کی شدت میں کمی آتی ہے، جبکہ ڈی ہائیڈریشن اور منرلز کی کمی کا خطرہ کم ہوتا ہے۔ گرم موسم میں پسینے کے باعث جسم میں متعدد منرلز کی کمی ہوتی ہے، یہ پھل جسم کو ٹھنڈا رکھنے کے لیے بہترین ثابت ہوتا ہے۔ نظام ہاضمہ کے لیے مفید۔ کچے آموں کے استعمال سے نظام ہاضمہ کے ان مسائل سے تحفظ فراہم ہوتا ہے جو موسم گرما میں عام ہوتے ہیں۔ یہ نظام ہاضمہ کے افعال کو متحرک کرتا ہے، جس سے غذائی نالی کی صحت بہتر ہوتی ہے، جبکہ قبض، بدہضمی، تیزابیت اور سینے میں جلن جیسے مسائل سے ریلیف ملتا ہے۔ دل کی صحت بہتر ہوتی ہے۔ بی وٹامنز اور فائبر سے بھرپور ہونے کے باعث یہ پھل دل کی صحت کے لیے مفید ثابت ہوتا ہے۔ اس کے استعمال سے کولیسٹرول کی سطح میں کمی آتی ہے، جبکہ خون کی گردش بہتر ہوتی ہے، جس سے امراض قلب کا خطرہ گھٹ جاتا ہے۔ جگر کے لیے بھی مفید۔ کچے آم جگر کی صحت کے لیے بھی مفید سمجھے جاتے ہیں۔ ان کے استعمال سے بائل ایسڈز بننے کا عمل متحرک ہوتا ہے، جبکہ جگر کے وہ افعال متحرک ہوتے ہیں جو جسمانی صفائی میں مدد فراہم کرتے ہیں۔ مدافعتی نظام مضبوط ہوتا ہے۔ وٹامن اے، سی اور دیگر غذائی اجزاء کے باعث یہ پھل مدافعتی نظام کے لیے بھی بہترین ثابت ہوتا ہے۔ مدافعتی نظام ہمارے جسم کو متعدد موسمی بیماریوں جیسے نزلہ، زکام اور کھانسی سے تحفظ فراہم کرتا ہے۔ خون کی کمی سے تحفظ۔ شواہد سے اندیشہ ملا ہے کہ کچے آموں کے استعمال سے خون کے مختلف امراض جیسے خون کی کمی سے بچنے میں مدد ملتی ہے۔ وٹامن سی سے بھرپور ہونے کے باعث کچے آم خون کی شریانوں کی لچک میں اضافہ اور خون کے نئے خلیات بنانے میں بھی مدد فراہم کرتے ہیں۔ جسمانی وزن میں کمی۔ اگر جسمانی وزن میں کمی لانا چاہتے ہیں تو کچے آموں سے مدد لے سکتے ہیں۔ اس پھل میں کیلوریز اور قدرتی مٹھاس کی مقدار بہت کم ہوتی ہے، جس سے میٹابولزم متحرک ہوتا ہے اور پیٹ بھرنے کا احساس دیر تک برقرار رہتا ہے۔ تھینکس فار واچنگ۔ مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو لائک سبسکرائب ضرور کریں۔